مسلح افواج کے قوانین میں ترمیم کا بل، قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاسوں کا شیڈیول تبدیل ہو چکا ہے، دونوں ایوانوں سے آرمی ترمیمی ایکٹ کی منظوری پیر کے روز متوقع ہے۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کے آج ہونے والے اجلاس ملتوی کر دیے، دونوں اجلاس اب پیر کو ہوں گے۔ حکمران جماعت کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی پیر کی شام تک ملتوی کر دیا گیا۔ سینٹ اور قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے دفاع نے مسلح افواج کے قوانین میں ترامیم سے متعلق تینوں بل منظور کر لیے ہیں۔ تینوں بل کی قائمہ کمیٹی کے مشترکہ اجلاس میں منظوری دی گئی۔ گزشتہ روز ہونے والے سینٹ اور قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے دفاع کے مشترکہ اجلاس میں وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک، وزیر قانون فروغ نسیم، مشاہد حسین سید، شری رحمان اور دیگر شریک ہوئے۔ اجلاس میں آرمی ایکٹ، نیول ایکٹ، ایئر فورس ایکٹ ترمیمی بلز پر غور کیا گیا۔ قبل ازیں اسپیکر اسد قیصر کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا تو وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور علی محمد خان نے وقفہ استعمالات معطل کرنے کی تحریک پیش کی، جس کے بعد وزیر دفاع پرویز خٹک نے آرمی ایکٹ 1952 میں مزید ترمیم کا بل 2020، پاکستان ایئر فورس ایکٹ 1953 اور پاک بحریہ ایکٹ 1961 میں ترمیم کے بل ایوان میں پیش کیے، جو بعد ازاں منظور کر لیے گئے، جو آج قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس میں منظوری کے لیے پیش کیے جانا تھے، مگر اجلاسوں کا شیڈول تبدیل ہو گیا ہے۔ دونوں ایوانوں سے آرمی ترمیمی ایکٹ کی منظوری پیر کے روز متوقع ہے۔